أَسْقَلُنَا حِلْمًا وَأَقْرَبُنَا مِنْ رَسُولِ اللَّهِ رَحِمًا رسول اللہ سے قریب میرا بھائی ہے, رسول اللہ کے قربت میرے بھائی حسین کو حاصل ہے. وَكَانَ يُقْرَأُ الْوَحِيَّ قَبْلَ أَنْ يُنْطَقَ میرے بھائی حسین نے قرآن نازل ہونے سے پہلے قرآن پڑھ لیا. اللہ اکبر. کانا فقیہن قبل ان یخلق حسین پیدا ہونے سے پہلے ولادت سے پہلے فقی تھے. کیا کہیں گے ان جملوں کو, ابھی دنیا میں آئی نہیں ہے کہ میرا بھائی حسین فقی تھا. ہمارے ہاں کے جو فقی ہیں اللہ انہیں زندگی عطا فرمائے, کیوں نہیں کہہ رہے لائیہ میں, ہمارے فقہا جو ہیں اللہ انہیں زندگی عطا فرمائے, ان کی بڑی محنتیں ہیں, ان کی بڑی مشقتیں ہیں, مگر یہ اتنی محنت 80-80 سال کی عمر میں جا کے جہاد اجتہاد کرتے ہیں, پھر بھی اپنے فتوے کے نیچے لکھتے ہیں واللہ اعلم. ہماری تحقیق یہ ہے مگر اللہ بہتر جانتا ہے.